औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अफजाल द्रावड़ वेलफेयर आर्गेनाइजेशन के प्लेटफार्म से आपके लिए किताब पेश कर रहे हैं जामियत सवर हयात, खुदा की रज़ा और मखलूक की फ़लाह। इस किताब के मुसन्नफ़ सोशल और पॉलिटिकल स्कॉलर चौधरी मोहम्मद अरशद सोनीपति। ये किताब हमारी रहनुमाई करती है कि मौजूदा दौर में इस्लामी तालीमात पर अमल करके हम कैसे ज़िंदगी गुजार सकते हैं और इस्लामी तालीमात की रोशनी में मखलूक के लिए क्या किरदार अदा कर सकते हैं। कुरान और सुन्नत और हदीस की रोशनी में अपने समाजी माशी मशरती मसाइल को कैसे हल कर सकते हैं। इस किताब को कोटेशन के लिहाज से लिखा गया है। हर कोटेशन की अपनी एक अहमियत है। हर कोटेशन में हमारे लिए रहनुमाई और पैगाम का एक रास्ता मौजूद है। तो स्टार्ट करते हैं आज की किस्त। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम से मुराद बनी इसराइल के मज़लूम लोग, ना कि कारून की तरफ पर चंद सरमायादार और ज़ालम लोग। कुरान अज़ीम ज़ालम और मज़लूमों का फ़र्क बताता है, ना कि अरबी और अजमी का, किसी सिंधी और पंजाबी का, या शिया और सुन्नी का, क्योंकि बनी इसराइल में से होते हुए भी कारून को गैर कहा गया। अगली कोटेशन में है, मजहबी रहनुमा मानो या फिर सियासी लीडर मानो, एक ही शख्स की दोनों हैसियतों को कभी तस्लीम ना करो। इससे सियासी अमल में इख्तिलाफ राय के हक़ को खो बैठोगे, जो सियासी अमल के लिए नागज़ीर है, वरना सलाहियतों के बावजूद सियासी यतीम बनकर रहोगे, क्योंकि मुर्शद की शनवाई होगी हक़ पर होने के बावजूद आपकी नहीं। मज़ीद लिखा गया, सियासी लोग छोटे छोटे मफादात दिखाते हैं मगर मफादात पूरे नहीं करते, क्योंकि मफादात पूरे होने के बाद इनकी महताजगी को महसूस करके इनकी राहें कौन देखेगा। यानी कि अगर आप सियासी लोगों के पीछे चले लगेंगे, वो आपको मफादात दिखाएंगे छोटे छोटे, फिर आप उसको सपोर्ट करेंगे और वो ख़ुद आपकी सपोर्ट हासिल करके अपनी पोस्ट को ज़ाती मफाद के लिए इस्तेमाल करेंगे और आप उसके महताज हो जाएंगे। और इसी तरह कोई भी आज तक पॉलिटिकल जितने भी लीडर आए हैं, उन्होंने कभी गरीब लोगों की या उन लोगों की बात नहीं सुनी जिनको जेन्युइन हक़ की ज़रूरत होती है या जिनके जेन्युइन हक़ मारे जाते हैं। मज़ीद लिखा गया, तैयारी के दौर में सोशल तर्ज पर सियासी किरदार को इस्तवार करने की ज़रूरत है ताकि दावती फ़रोग़ और अमल में आसानी हो। इनकलाबी अमल में अवाम की बेहतरी के लिए लोगों को बराह रास्त फलाह व बहबूद और सहूलियात फराहम करनी चाहिए। यानी कि जो आम लोग हैं उनको बराह रास्त सहूलियात मिलनी चाहिए और आम लोगों को बराह रास्त फलाह व बहबूद के लिए उनको ख़ुद किरदार अदा करना चाहिए। इसलिए कि रफ़ाए आमा के काम अवामी इत्माद के लिए भी इज्तिमाई कौमी तब्दीली का लाजमी तकाज़ा है, मगर NGOs की तर्ज पर मकसद में महज रफ़ायत ही नहीं बल्कि सियासी हो। यानी कि जो NGOs हैं वो फलाह और असलाह तो करती हैं, उसके साथ साथ उनको सियासी भी होना चाहिए, क्योंकि पॉलिटिकली जब तक किरदार अदा नहीं करेंगे, लोगों के हकूक़ के लिए आप आवाज़ बुलंद नहीं कर सकते। हम किसी के और कब तक मुंतज़िर रहें कि हालात के साज़गार होने का मज़ीद इंतज़ार किया जाए? क्या वक्त और हालात पर कभी भी हमारा अख्तियार हो पाएगा? इसलिए हमें हालात के इंतज़ार में बैठने की बजाय उठ खड़े होना होगा और ज़ेहनशीन कर लेना चाहिए, अल्लाह की मदद अमल अख्तियार करने के साथ साथ है। यानी कि अगर आप बाअमल होंगे तो फिर अल्लाह ताला की ज़ात भी हमारी मदद करेगी। मज़ीद लिखा गया, अच्छे लीडर की क्वालिटी है कि बुरे से बुरे फ़र्द की तरबियत करके अपने साथ एडजस्ट कर ले, ना कि बुरों को छोड़ दिया जाए। यानी कि जो अगर कोई बुरा है, आपके नज़रियात से इख्तलाफात करता है, तो उसकी आप काउंसलिंग करें, उसको समझाएं और उसको अपने नज़रिए पे एडजस्ट करें, अपने साथ उसको मिलाएं। ये अच्छे लीडर की पहचान है। मज़ीद लिखा गया, समाज के पसमानदा तबकात के हकूक़ के लिए जंग लड़नी है, ना कि सियासी अमल में किसी किरदार की। इनसे तवक्को रखो। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जिद्दोजहद आज़ादी और ग़ुलामी कौम बनी इसराइल की खसरत। यानी कि आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की एग्ज़ाम्पल देते हैं और बनी इसराइल की जो कौम है उनकी खसरत के बारे में बताते हैं
کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو لگاتار جدوجہد کی وہ عام انسان کے لیے، عام فرد کے لیے کی اور اس کو عملی جامہ پہنایا۔ مزید لکھا گیا افراد اور معاشرے کے اخلاق و کردار کی تعمیر و ترقی کا انحصار ملکی و قومی نظام پر ہے۔ جب ذہن ہی خالص نہیں تو اشیاء خالص کیسے؟ اس دیش میں مفادات کے اختلاف پر جنگ ہے مگر مقصد میں یکسانیت کہ وہ سب کا ایک ہے اور وہ ہے اپنی قوم کو لوٹنا۔ یہ انہوں نے سیاسی لوگوں کی بات کی ہے کہ لوگ مختلف پارٹیاں بنا کے آپس میں اختلافات کرتے ہیں، جنگ کرتے ہیں، مگر ان کا مقصد سیم ہی ہے، اس میں یکسانیت ہی ہے، ان کا مقصد ایک ہی ہے۔ وہ کیا ہے؟ اپنی قوم کو کسی نہ کسی طرح سے لوٹنا۔ فرسودہ نظام کے خلاف نظریہ نہ رکھنے والی جماعتیں اس دور میں جہالت پیدا کرنے کے انسٹیٹیوٹس ہیں، یعنی کہ تربیت گاہیں ہیں۔ مزید لکھا گیا یعنی کہ اگلی کوٹیشن میں، مقصد کے تحت نتیجہ خیز جدوجہد کرنے والا ایسا نظریاتی گروہ جس میں وحدت فکری، وحدت عملی، وحدت علمی، معاشی اشتراک اور جس کا ایک مرکز ہو، جماعت کہلاتی ہے۔ اس کے علاوہ تو جمگٹا یا بھیڑ بھاڑ ہوتی ہے۔ نظام کی پیدا کردہ جماعتیں مقصد کی بجائے مفادات کو فوکس کرتی ہیں۔ مزید لکھا گیا یعنی کہ مزید اگلی کوٹیشن میں اپنے آپ کو اس لیے ذات نہیں سمجھتا کہ ہماری سیاست کا اتار چڑھاؤ امریکی سیاسی حکمت عملی کے تحت ہے۔ اگلی کوٹیشن میں ہے، کیا ایسا ملکی نظام جو قوم سے بھاری ٹیکس وصول کرتا ہو، اس کا عوام کے حقوق پورے نہ کرنے پر کیا بھیک مانگ کر قوم کے حقوق کے حوالے سے لوگوں کو مطمئن کرنے کی حکمت عملی صحیح ہے؟ مطلب یہ ہے کہ جو ٹیکس ہیں، قوم، عوام، ہماری جو غریب عوام ہے وہ ٹیکس دیتی ہے، اس کے ٹیکسوں کا جب پیسہ ہوتا ہے وہ عوام پہ نہیں لگتا، بلکہ اس کے لیے عوام کو بھیک مانگ کر دوسروں سے بھیک مانگ کر ان کی فلاح کی باتیں کی جاتی ہیں اور ان کو چمک دمک دکھائی جاتی ہے۔ اس نظام کی چمک دمک اور اس کے نتیجے میں جیلی شان و شوکت کی بنا پر خواہشات نے ہماری زندگی کو انتہائی مشکل کر دیا۔ استقبال کے پیدا ہو جانے کی وجہ طبقاتی نظام کی اندھی اور گمراہ کن شہرت اور حال نظام کی مکمل تبدیلی ہے۔ یعنی کہ اس نظام کے حل یہ ہے کہ مکمل تبدیلی آئے، یعنی کہ عام لوگوں کو اختیارات ملنے چاہیے کہ وہ اپنی بہتری کر سکیں۔ مزید لکھا گیا اگلی کوٹیشن میں ہے، اس نظام کے ہوتے ہوئے جو حکمران قومی وسائل کا 1% بھی قوم پر خرچ کر دیں، میں انہیں نیک مان لوں گا، کیونکہ یہاں اتنا خرچ کر دینا بھی ان کے سوداگروں کا قوم پر احسان ہے۔ یعنی کہ ان سوداگروں کا قوم پر احسان ہے۔ میری زندگی کا سرخرو ہو جانا انقلاب اور اس کے بعد اصلاحات کے ساتھ ساتھ مشروط ہے۔ ہمارے اداروں میں وہ اہلکار کامیاب ہوتے ہیں جو ادارے کے مزاج پر پورا اترے، اور اداروں کا مزاج کرپشن پر محیط ہے۔ مزید لکھا گیا اچھی لیڈرشپ کو آگے لانے کے لیے کوئی کرائیٹیریا یا کسوٹی نہیں ہے، اس لیے لیڈرشپ کو تبدیل کرنے کی بجائے بذریعہ انقلاب کرائیٹیریا تبدیل کرنا ناگزیر ہے، یعنی کہ ضروری ہے۔ خطاب یا بریفنگ میں کسی کو بھی نشانہ نہ بنانا اور میٹنگز میں ایجنڈے پر قائم رہنا سیاسی حکمت عملی میں کامیابی کا لازمی تقاضا ہے۔ ملک کے بانیان یعنی کہ بنانے والوں کی تعریف کرنے والوں کو متوجہ کرتا ہوں کہ وہ وطن عزیز کے چلانے اور ترقی نہ کرنے پر بھی غور کریں۔ جو قوم کی روایات کو نہ مانے، اس کا اس قوم سے تعلق نہیں رہتا، کیونکہ قوموں کی پہچان، تشخیص اور معیار ان کی روایات ہی ہوتی ہیں۔ مزید لکھا گیا شخصیت کی پرکھ، وہ شخص واقعی قابل احترام ہوتا ہے جس کے سوشل کردار یعنی کہ سماجی رویوں کی بنا پر لوگ اس کا احترام کریں۔ یعنی کہ اگر آپ سماجی کام کریں گے، لوگوں کی فلاح کریں گے اور آپ کی اس فلاح کی وجہ سے لوگ آپ کا احترام کریں تو وہ ایک قابل احترام شخصیت ہوتی ہے، یعنی کہ اس کی عزت کرنی چاہیے۔ مزید لکھا گیا
جس نظام میں محنت کی قدر و قیمت یا اہمیت نہ ہو، سرمایہ دار سرمایہ سے سرمایہ دار بنتا چلا جاتا ہے، یہی قارونیت ہے جسے قرآن عظیم نے حرام قرار دیا۔ تقریبات میں خطاب جوش سے ہوتا ہے، مگر اس کے علاوہ معمولات یعنی کہ جو معمولات زندگی ہیں، معمولات تحمل کے متقاضی ہیں۔ اگر کوئی عورت جس کا شوہر علالت یعنی کہ بیماری کے بعد فوت ہو جائے اور شوہر کی بیماری پر خرچ کی وجہ سے وہ مقروض بھی ہو چکی ہو، اس کا گھر بھی کرائے کا ہو، تب مالک مکان 1 ماہ کے کرائے کے لیے صبر نہیں کرتا اور اس کے رشتہ دار مہینے کا خرچہ برداشت کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتے، اس کی کئی جوان بیٹیاں ہوں، تب اس کے پاس اپنی عزت بیچنے کے علاوہ کیا آپشن بچے گا؟ اور وہ عورت میری اپنی بہن یا بیٹی بھی تو ہو سکتی ہے، بلکہ اس نظام میں تو اس کے گیس بجلی کے بل کی 1 ماہ کی معافی کی بھی گنجائش تک نہیں ہے۔ بڑا آدمی وہی ہوتا ہے جو معتبر ہو جائے، اور سماج میں معتبر وہ ہوتا ہے جس کا سماج کے لیے بڑا کردار ہو۔